یہ سب گناہوں کے نقصانات ہیں. ایک نقصان یہ بیان کیا کہ عمر کا گھٹ جانا. زندگی تو جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے وہ زندگی انسان نے پوری کرنی ہے. عمر کے گھٹ جانے سے یہ بھی مراد ہے کہ اس کی زندگی بے برکت ہو جاتی ہے. انسان زندگی میں کوئی کام نہیں کر سکتا, کوئی نمایاں کام زندگی میں نہیں کر سکتا, اس کی زندگی ضائع ہو جاتی ہے. عمر کے گھٹ جانے سے یہ بھی مراد ہے. اور اسی طرح ایک مفسرین نے احادیث کے حوالے سے یہ بات لکھی ہے کہ بعض دفعہ بعض نیکیاں ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں یہ بات لکھ دی ہے کہ اگر یہ شخص فلاں نیکی کرے گا تو اس کی عمر بڑھ جائے گی, اگر یہ فلاں نیکی نہیں کرے گا تو عمر کم ہو جائے گی. تو نیکی کرنے سے عمر بڑھتی بھی ہے اور گناہ کرنے سے عمر کم ہو جاتی ہے. چنانچہ حدیث پاک میں زنا کے بارے میں آیا ہے کہ زنا کے جو نقصانات ہیں ان میں سے ایک زنا کا نقصان یہ ہے, تنقص العمر و تنقص الرزق. عمر کم ہو جاتی ہے, رزق کم ہو جاتا ہے, اور زنا کا ایک نقصان یہ ہے کہ یذہب البہا, چہرے سے رونق ختم ہو جاتی ہے. معلوم ہوا کہ گناہوں کے دنیا میں بھی نقصانات ہیں. اکثر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ گناہوں کے نقصانات صرف آخرت میں ہیں, دنیا میں نقصان نہیں ہے, لیکن دنیا میں بھی گناہ کا نقصان ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنتُمْ ظَالِمُونَ ثُمَّ عَفَوْنَا عَنكُم مِّن بَعْدِ ذَٰلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتوں کا وعدہ لیا, پھر تم نے بچھڑے کو خدا بنا لیا اس کے بعد, اور تم ظلم کرنے والے تھے. ثم عفونا عنکم, پھر ہم نے تم سے معافی تمہیں دے دی اس کے بعد تاکہ تم شکر ادا کرو, اور موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے کتاب دی اور فرقان دی تاکہ تم راہ پا جاؤ, ہدایت پا جاؤ. یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جو 40 راتوں کا وعدہ لیا گیا, یہ اس موقع کا, یہ واقعہ اس دور کا ہے جب فرعون غرق ہو گیا. فرعون کے غرق ہو جانے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل اور موسیٰ علیہ السلام یہاں سے چلے گئے, مصر سے چلے گئے. اور یہاں سے چلے جانے کے بعد جب مطمئن ہو گئے, اب فرعون غرق ہو گیا, فرعون کے سارے کارندے بھی ختم ہو گئے, اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے موسیٰ علیہ السلام سے یہ کہا کہ ہمارے لیے بھی کوئی شریعت ہونی چاہیے. بعض روایات میں یہ آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل کہیں سے گزری, ایک قوم کو دیکھا جو بتوں کے سامنے جھکے ہوئے تھے, تو انہوں نے, بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہمارا بھی کوئی اس طرح کا خدا ہونا چاہیے, ہم بھی اس کی عبادت کریں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں سمجھایا کہ ہمارا خدا تو وحدہ لا شریک ہے, اللہ تعالیٰ ہے, تم یہ کیا کس طرح کا مطالبہ کر رہے ہو. لیکن پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کی کہ ہمارا بھی کوئی دستور ہو, قانون ہو, شریعت ہو, تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ تم میرے پاس آ جاؤ, اور یہ حکم دیا کہ کوہ طور پر آؤ, کوہ طور پر 1 مہینہ وہاں رہو, اعتکاف کرو اور روزے رکھو, اس کے بعد تمہیں کتاب دی جائے گی. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اور ان کے ساتھ بہت سے لوگ تھے, اور وہ 1 مہینے کے لیے وہاں گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہاں اعتکاف کیا کوہ طور پر اور روزے رکھے. 1 مہینے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے افطار کیا. 1 مہینے کے بعد جب افطار کیا تو بخاری شریف کی روایت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو روزے دار کے منہ کی جو بو ہوتی ہے وہ بہت پسند آتی ہے, وہ بو ختم ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ تم 10 دن اور روزہ رکھو. چنانچہ 10 دن اور روزے رکھے, پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے تورات انہیں عطا کی. ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کتاب ملی, اور ادھر پیچھے جو قوم تھی وہ بچھڑے کی پوجا پاٹ میں لگ گئی. اس کا واقعہ یہ ہوا کہ اس بنی اسرائیل کے اندر ایک شخص تھا جس کا نام تھا سامری, جو سورہ طٰہٰ کے اندر اس کا ذکر ہے, فَأَضَلَّهُمُ السَّامِرِيُّ. سامری نے ساری قوم کو گمراہ کیا. کیسے گمراہ کیا؟ وہ جو سامری تھا سنار کا کام جانتا تھا, اور قوم کے پاس, بنی اسرائیلیوں کے پاس فرعونیوں کے کچھ زیورات تھے. تو حضرت ہارون علیہ السلام جو موسیٰ علیہ السلام کے بھائی تھے,
اور موسیٰ علیہ السلام کے قائم مقام تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی سے یہ کہا تھا کہ آپ نگرانی کرنا اور میں تورات لینے کے لیے، کتاب لینے کے لیے، اللہ تعالیٰ سے کلام کرنے کے لیے جا رہا ہوں. حضرت ہارون علیہ السلام نگرانی کرتے رہے اور یہ جو سامری تھا، ایسا ہوا کہ یہ سامری ایسا شخص تھا، اس کے بارے میں روایات میں یہ آتا ہے کہ جب یہ پیدا ہوا تھا اس وقت اللہ فرعون کی طرف سے یہ آرڈر نافذ تھا کہ جو بھی بنی اسرائیل میں سے نو مولود بچہ ہو اسے ذبح کر دیا جائے، قتل کر دیا جائے. اس کی ماں گھبرا گئی جب یہ پیدا ہوا تو اس کی ماں نے یہ کیا کہ پریشان ہو کر کہ کہیں میرے سامنے ہی میرے بچے کو نہ ذبح کیا جائے، اس کی ماں نے اس کو لے کر ایک غار میں جا کے چھپا دیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اس بچے کی پرورش فرمائی اور وہ یہ کہ جبریل علیہ السلام آتے اور ایک انگلی سے اس کو شہد چٹاتے تھے اور ایک انگلی سے دودھ پلاتے تھے. چنانچہ ایک شعر بھی ہے کا موسی الذی ربہ جبریل فہو کافر و موسی الذی ربہ فرعون فہو مومن. کہا کہ وہ موسیٰ جس کی فرعون نے پرورش کی وہ تو مومن ہے، وہ تو نبی ہے، اور وہ موسیٰ، یہ جو سامری تھا اس کا نام تھا موسیٰ بن ظفر. تو کہا کہ موسی الذی ربہ جبریل، وہ موسیٰ جس کو جبریل نے جس کی پرورش کی وہ کافر نکلا. جس کی پرورش جبریل کرنے والا ہے وہ کافر ہے، اور جس کی پرورش فرعون نے کی ہے وہ مومن ہے، وہ نبی ہے. فَوَ نَبِيٌّ مُرْسَلٌ، وہ نبی اور رسول ہے. تو بہرحال یہ سامری جو تھا یہ اس قوم میں رہتا تھا، تو قوم کے لوگوں نے بتلایا کہ ہمارے پاس تو وہ زیورات ہیں جو ہم نے فرعونیوں سے لیے ہوئے ہیں. تو حضرت ہارون علیہ السلام نے کہا یہ زیورات لے آؤ اور آگ میں ڈال دو. چنانچہ آگ جلائی گئی تو سامری نے کیا کیا، وہ بھی زیورات لے کر آیا اور زیورات سے اس نے ایک بچھڑا بنا لیا، چونکہ وہ پہلے سنار کا کام جانتا تھا، بچھڑا بنا لیا. اور اس کے پاس ایک مٹی تھی جو جبریل علیہ السلام کے گھوڑے کے کھر کے نیچے جو مٹی تھی وہ مٹی اس نے لے لی تھی. جب یہ فرعون غرق ہونے لگا تھا اور اس سے پہلے یہ بنی اسرائیل جو ہیں یہ دریا کے اندر جانے لگے، تو حضرت جبریل علیہ السلام بھی گھوڑے کے اوپر سوار ہو کر جا رہے تھے، کیونکہ سامری ان کو جانتا تھا. سامری نے دیکھ لیا اور سامری نے یہ بھی دیکھا کہ وہ ان کے گھوڑے کا سم جہاں پہ پڑتا تھا وہاں نیچے گھاس اگاتی تھی. سامری کو اندازہ ہو گیا کہ یہ جو ہے اس میں حیات ہے، یہ گھوڑا اس کا پاؤں جہاں پڑتا ہے اس میں اتنی حیات ہے کہ وہاں سے گھاس اگاتی ہے. اس نے اس سم کے نیچے سے مٹی نکال لی. اب جب یہ اس نے بچھڑا بنایا تو وہ مٹی اس کے منہ میں ڈالی، جس سے وہ جو بچھڑا تھا جسد اللہ خوار، اس بچھڑے سے آواز آنا شروع ہو گئی. اور پھر اس نے کہا کہ دیکھو موسیٰ خامخواہ طور پہ چلے گئے ہیں اور موسیٰ کا خدا اور ہمارا خدا تو یہ ہے. تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ ان کی پوجا پاٹھ انہوں نے شروع کر دی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ تمہاری قوم جو ہے وہ بچھڑے کی عبادت کر رہی ہے اور بچھڑے کو خدا بنا چکی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کتاب لے کر، تورات لے کر جو تختیوں کی شکل میں تھی وہ لے کر آئے، اور آ کر اپنے بھائی پر بھی غصے ہوئے. سورۃ طٰہٰ کے اندر وہ واقعہ موجود ہے. اور پھر ان کے بھائی نے، حضرت ہارون نے عذر کیا کہ میں نے بہت قوم کو سمجھایا لیکن وہ قوم سمجھی نہیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا تم ان کو چھوڑ کر آ جاتے. حضرت ہارون نے کہا میں اگر چھوڑ کر آ جاتا تو آپ یہ کہتے کہ تم نے تفریق کر دی قوم کے درمیان، اس لیے میں چھوڑ کر نہیں آیا. یہ واقعہ جو ہے یہ اس موقع کا ہے جب تورات نازل ہوئی اور انہوں نے بچھڑے کی پوجا کی. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من وراء
بل هو قرآن مجيد.